अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। नाजरीन, आज हम आपको बताएंगे जो आर्मी चीफ जिस क्लब में गए, जिसके बारे में कल एक स्टोरी आई साले जफर साहब की, उस पर हम आपको कुछ दिलचस्प बातें बताएंगे उस क्लब के बारे में भी, और उस आर्मी चीफ के दौरे के दौरान उनकी जुबैर उमर जो मुस्लिम लीग नवाज के कायद नवाज शरीफ के और मुस्लिम लीग नून की नायब सदर जो कि नवाज शरीफ साहब की साहबजादी हैं, मरीम नवाज के स्पोक्समैन हैं, उनके साथ होने वाली मुलाकात की भी कुछ दिलचस्प अंदर की बातें बताएंगे। और इसी तरह हम आपको ये भी आज बताएंगे कि जो एक मेजर जनरल हैं जिनके बेटे को गिरफ्तार किया गया और फिर आर्मी एक्ट के तहत उनके खिलाफ जो कि एक सिविलियन है कार्रवाई जारी है, तो उस पर भी हम आपको बताएंगे कि क्या हो रहा है और उसके ऊपर एक ऑर्डर आया है और उसकी समाअत के बारे में कुछ आपको दिलचस्प बात बताएंगे कि वहाँ पर क्या चल रहा है। तो हम सबसे पहले तो आ जाते हैं, जो वैसे हम आपको बता देते हैं जो उनके बेटे हैं, ये मेजर जनरल हैं सैयद जुल्फ़कार मेहदी। इनके बेटे को जो कि जिनका नाम जो इनके बेटे हैं वो है हसन अस्करी, वो एक इंजीनियर हैं और वो सिविलियन है। वो कुछ खतूत लिखा करते थे आर्मी की क़यादत को, जिसमें वो मुख्तलिफ पॉलिसीज़ पर और सिविलियन मैटर्स में फ़ौज की इन्वॉल्वमेंट पर तनकीद किया करते थे। उन्होंने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन के मामले को भी तनकीद का निशाना बनाया खत में, जिसके बाद उनको अचानक पिछले साल उनके घर से कुछ पुलिस वाले और कुछ प्लेन कपड़ों में कुछ इंटेलिजेंस के लोग थे जो कि उठा के ले गए, जो कि उनके वालिद की पिटिशन के मुताबिक जो मिलिट्री या आईएसआई के लोग थे जिन्होंने उठाया उनके बेटे को, और बाद में एक एफआईआर दर्ज करके शालीमार थाने में उनको फौजी हुकाम के हवाले कर दिया गया, जो कि उनके खिलाफ एक मुकदमा चला रहे हैं मिलिट्री कोर्ट में एक सिविलियन के खिलाफ। तो उसके खिलाफ उनके वालिद ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटिशन की थी जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी के सामने सिंगल रुकनी बेंच के सामने लगी। लेकिन जो इसमें जो सबसे जो ये ऑर्डर भी बताता है कि ये इन चैम्बर हियरिंग हुई, ये सबसे इस चीज़ का खौफनाक पहलू है जो मालूम नहीं जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी इसको किस नज़र से देख रहे हैं। लेकिन ये अनप्रेसिडेंटेड है कि पाकिस्तान की तारीख में, पाकिस्तान की 72-73 साल तारीख में हाई कोर्ट में किसी भी मुकदमे का ट्रायल इन चैम्बर नहीं हुआ, लेकिन ये हो रहा है। और वो भी एक सिविलियन को जिसको कि फौजी हुकाम ट्राई कर रहे हैं, उसके मुकदमे का ट्रायल हाई कोर्ट में इन चैम्बर हुआ है। तो ये बड़ी सोचने की बात है और बड़ी तशवीशनाक बात है। अगर कल को ये प्रेसिडेंट सेट हो गया तो कल को मेरे जैसे किसी भी मामूली शख्स को ये उठाएंगे और उसका अगर कोई हाई कोर्ट में या यहाँ पे चैलेंज करेगा और वो इन चैम्बर हेयरिंग मांग लेगी अगर हुकूमत और फौज की साइड, तो वो उनके पास एक प्रेसिडेंट होगा, वो कहेंगे इससे पहले भी इन चैम्बर हेयरिंग हो चुकी है तो हमारी भी आपके नहीं इन चैम्बर हेयरिंग। तो ये बड़ा खौफनाक प्रेसिडेंट सेट हो जाएगा जो देखने वाला है। लेकिन इस ऑर्डर के मुताबिक जब असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल ने ये कह के कि ये सेंसिटिव मैटर है, हसास मामला है, आप इन चैम्बर हेयरिंग करें, तो जो मेजर जनरल रिटायर्ड सैयद जुल्फ़कार मेहदी हैं, मेहदी अस्करी हैं, और जो कि बाप हैं इनके हसन अस्करी के जो कि फौजी हुकाम के हिरासत में हैं, उन्होंने भी जो उनकी फैमिली थी उन्होंने कंसेंट दी कि हाँ आप इन चैम्बर हेयरिंग कर लें, जिसके बाद ये इन चैम्बर हेयरिंग हुई है। और इसकी तफसीलात तो अभी तक सामने नहीं आई, लेकिन ये प्रेसिडेंट बहुत खौफनाक है। और बहरहाल अब इसका ऑर्डर आ गया है और इसमें उन्होंने कहा है कि जो मोजिस जज हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी, उन्होंने कहा है कि हमें ये बताया गया है, एफआईआर बताई गई है, चीज़ें दिखाई गई हैं, और अब उन्होंने जो मैटर है वो आर्गूमेंट्स के लिए उन्होंने 1 फरवरी 2021 तक के लिए एडजर्न किया। तो 1 फरवरी को इसकी अगली तारीख होगी। इसी तरह हम अब आपको बताते हैं कि जो कल एक स्टोरी आई, उसमें हम आपको बताते हैं कि जुबैर उमर का क्या मौक़िफ़ है, कि उनकी आर्मी चीफ से क्या गुफ्तगू हुई है। वो बड़ा दिलचस्प है और बड़ा हम आपको उस पर आगाह करते हैं। तो वो कल जब अचानक एक हमने सुबह एक स्टोरी देखी कि संडे को आर्मी चीफ ने ब्रंच किया इस्लामाबाद क्लब में, और वो लोगों में घुल मिल गए, उन्होंने लाइन में लगकर ऑमलेट भी खुद डाला, और उसके बाद यहाँ पर वो बैठे तो पर्दे के लिए जो शीट लगाई गई उनके सामने, तो उन्होंने वो भी हटवा दी कि नहीं नहीं, तो लोग बड़ा
اٹ واز امیزنگ ٹو سی، یہ ورڈنگ تھی صالح ظفر صاحب کی. تو وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے. صالح ظفر صاحب کا بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے کہ اس پر بھی ہم باہر لائیں گے، لیکن انہوں نے کہا جی کہ امیزنگ ٹو سی آرمی چیف بیٹھے ہوئے تھے. اور پھر یہ بھی رپورٹ ہوا کہ آرمی چیف کی وہاں پر جو زبیر عمر ہیں، جو سابق وزیر اعظم نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کے اسپوکس مین ہیں اور گورنر سندھ بھی رہے ہیں، اور اس سے پہلے بھی 2 آرمی چیف سے ملاقاتوں کی کنٹروورسی میں آئے تھے کہ ان کی 2 ملاقاتیں ہوئیں، جس کے بارے میں DGI نے جو ڈسکلوز کیا تھا کہ زبیر عمر نے ملاقاتیں کی اور مریم نواز اور نواز شریف کے کیسز کو ڈسکس کیا. تو انہیں زبیر عمر کی اسی اسلام آباد کلب میں دوبارہ سے ملاقات ہوئی ہے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے. تو وہ ملاقات جو زبیر عمر صاحب کے بقول 10 سے 12 منٹ جاری رہی، اور انہوں نے کچھ بڑی زومانی باتیں کی. ایک تو جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کی کیوں اب آپ آرمی چیف سے اسلام آباد کلب میں، انہوں نے کہا میں تو ویسے ہی گیا تھا، کوانسیڈنس تھا. لیکن انہوں نے ایک زومانی بات کی. انہوں نے کہا کہ دیکھیں مجھے تو نہیں علم تھا کہ وہاں پہ آرمی چیف آ رہے ہیں، میں تو ایک عام سویلین ہوں، سیاستدان ہوں، لیکن آرمی چیف کو ضرور سب کچھ پتا ہوتا ہے. تو کیا وہ یہ تاثر دینا چاہ رہے تھے کہ آرمی چیف کو معلوم تھا کہ میں وہاں پر ہوں گا تو وہ برانچ کے لیے آیا؟ خیر یہ بڑا ہی ایگزیجریٹڈ ہے، میرا نہیں خیال ایسا سکتا، لیکن بہرحال انہوں نے یہ بات کہی. اسی طرح انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری بڑی خوشگوار ملاقات ہوئی اور ہم نے بہت زیادہ جوکس ایکسچینج کی. وہ جوکس میں نہیں بتاتا، لیکن جوکس ایکسچینج کی، یہ ان کا موقف تھا. لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ کی ملاقات ہوئی اور آپ نے 10 سے 12 منٹ آپ کھڑے رہے، آپ ایک کنٹروورسی میں آ چکے تھے، آپ ایک ایسے سیاستدان کے اسپوکس مین ہیں جو آرمی چیف کو اوپنلی پبلکلی جلسوں میں ایکیوزڈ کر رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے الیکشن رگ کروا کے ان کو باہر کروایا، ان کو نااہل کروایا. ان کا اسپوکس مین ان کو ملے جن کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے، اور وہاں پر صرف جوکس 10 منٹ تک ایکسچینج ہوتی رہیں، یہ میری جوک، یہ آپ کی جوک. تو وہ کچھ اٹ ڈزنٹ میک سینس، یہ کوئی ہضم نہیں ہوتی بات. تو وہ 10 منٹ جاری رہنے والی ملاقات میں پھر یقیناً سیاسی امور پر بھی بات ہوئی ہوگی. کوئی نہ کوئی تو جملہ آرمی چیف نے بھی کہا ہوگا، کچھ زبیر عمر صاحب نے بھی کچھ کہا ہوگا. دونوں نے اپنی جملوں کے جو ایکسچینج ہوں گے اس سے چیزیں نوٹ کی ہوں گی کہ کیا بات ہو سکتی ہے. لیکن جو اس میں دلچسپ بات ہے، جو مریم نواز ہیں، انہوں نے بھی کل ایک بات کہی. وہ کل پارلیمنٹ کے دورے پر آئیں، انہوں نے نون لیگ کی پارلیمنٹری کمیٹی کا اجلاس چیئر کیا. اس میں انہوں نے بعد میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا، انہوں نے کہا میں آپ کو بتا نہیں سکتی، آپ حیران ہوں گے کہ یہ ہمیں کس طرح سے منتیں کر رہے ہیں مذاکرات کے لیے. ان کا اشارہ شاید حکومت کی طرف تھا، کیونکہ حکومتی ڈیلیگیشن نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے مل کے پارلیمانی افیئرز کو ذرا سموتھ انداز میں چلانا چاہ رہے ہیں، لیکن وہ ملاقات نہیں ہو پا رہی. لیکن یہ جو اسلام آباد کلب ہے جہاں پر یہ ملاقات ہوئی ہے زبیر عمر اور آرمی چیف کی، جس کو بڑا پورٹرے کیا صالح ظفر صاحب نے کہ بڑا آرمی چیف گھل مل گئے، انہوں نے اپنے کھانا خود ڈالا، آملیٹ ڈالا، لائن میں لگے. یہ اشرافیہ کا کلب ہے، امیروں کا کلب ہے. یہاں پر میرے جیسے عام آدمی نہیں اٹھتے بیٹھتے. حالانکہ مجھے چند ایک دفعہ میں گیا ہوا ہوں، میرے دوست ہیں بیرون ملک سے آتے ہوئے یہاں پہ ٹھہرتے ہیں، تو میں ان کو ملنے کے لیے جاتا ہوں، تو مجھے وہاں پہ بیٹھنے کا، کھانے پینے کا اتفاق ہے جو ان کے ریسٹورنٹس ہیں. لیکن یہ ایک اشرافیہ کا کلب ہے. یہاں کے ممبر صرف ڈپلومیٹس ہیں، سینئر بیوروکریٹس ہیں 21ویں 22ویں گریڈ کے، سپریم کورٹ کے ججز ہیں، آرمی کے جرنیل ہیں، اور بہت ہی بڑے بزنس مین ہیں. کوئی عام آدمی یہاں کا ممبر نہیں ہے. تو اس اشرافیہ میں اگر آرمی چیف تھوڑا انہوں نے چہل قدمی کر لی تو چلیں ٹھیک ہے، انہوں نے کر لی. لیکن جو یہ کلب ہے اس کا بھی کچھ ایک بڑا متنازع بیک گراؤنڈ ہے. یہ کلب 1967 میں قائم ہوا تھا، اسلام آباد کلب، اور تب 244 ایکڑ اس کو زمین الاٹ کی گئی. اس میں گولف کلب ہیں، بہت کچھ ہے اسلام آباد کلب کے اندر. یہ ایک ایلیٹ کا کلب ہے. تو اس میں اس کا جو کرایہ ہے آپ کو سن کے ہنسی آئے گی. 244 ایکڑ اس کو تب ملی 1967 میں، پھر 10 سال بعد ان کی زمین بڑھا کے 352 ایکڑ کر دی گئی، یعنی کہ 108 ایکڑ ان کو اضافی دے دیے گئے، جس میں گولف کلب بھی انہوں نے قائم کیا. ان کا کرایہ جب یہ بنا تھا 1 روپے ایکڑ تھا ان کا کرایہ ماہانہ.
اب ان کا کرایہ 3 روپے ایکڑ ماہانہ ہے. اشرافیہ کا کلب, اتنا لگژری کلب, 3 روپے ایکڑ ماہانہ کرایہ دے رہا ہے حکومت کو, سرکاری زمین کا. اور وہاں پر یہ ساری اشرافیہ بیٹھتی ہے, نیٹ ورکنگ ہوتی ہے, بڑے بڑے چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں, ٹھیکے, پوسٹنگز, ٹرانسفرز, سب کچھ ڈسکس ہوتا ہے 3 روپے ایکڑ پر, ماہانہ پر. تو یہ ہے. اور اس کی ممبرشپ بھی آپ کو نہیں ملتی, اس کی ملینز آف روپیز میں ممبرشپ ملتی ہے, اور وہ بھی آسانی سے نہیں ملتی, اور وہ بھی چند مخصوص لوگوں کو ہی ملتی ہے. اس میں آرمی چیف آئے تھے, وہ انہوں نے برنچ کیا ہے, خبر تو ہے. اور خبر یہ بھی ہے کہ زبیر عمر سے بھی ملے ہیں, اور دوبارہ سے 10 سے 12 منٹ گفتگو ہوئی ہے. تو آج کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اسد علی طور کو اسد طور انسینسرڈ سے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے, خوش اور سلامت رہیے. اللہ حافظ.